बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। इसराइल का तेहरान पर बड़ा हमला। जंगबंदी के आखिरी लम्हात में इसराइल ने तेहरान के दिल पर खौफनाक हमले किए जिसकी ईरान को तवक्का न थी। अमेरिका और इसराइल ने दावा किया है कि वो अपने मकासद हासिल कर चुके हैं, मगर आलमी मीडिया इसकी तरदीद कर रहा है। ईरान ने भी जवाबी हमले में ऐसे मिसाइल दागे कि इसराइल की तारीख की बदतरीन तबाही देखने को मिली। दोनों जानिब से इंसानी व माली नुकसान गैर मामूली रहा। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप बरहम इसराइल को जंगबंदी तोड़ने पर खबरदार कर दिया। सदर डोनाल्ड ट्रंप ने इसराइल पर गुस्सा निकालते हुए कहा कि उन्हें अंधेरे में रखकर हमला किया गया। उन्होंने इसराइली वज़ीर-ए-आज़म को फ़ोन पर कहा कि ये एक तयशुदा मनसूबा बंद हमला था। डोनाल्ड ट्रंप ने गैर पार्लिमानी ज़बान में बरहमी का इजहार करते हुए इसराइल और ईरान दोनों पर तनकीद की। उनका कहना था कि ये लोग इतनी तवील जंग लड़ चुके हैं कि खुद नहीं जानते कि क्या कर रहे हैं। ईरान की धमकी दोबारा जारहियत पर अमेरिका को भी मुंह तोड़ जवाब देंगे। पासदाराने इनकलाब के सरबराह मेजर जनरल पाकपुर ने फतह पर कौम को मुबारकबाद दी। उन्होंने अमेरिका को खबरदार किया कि दोबारा हमले की सूरत में उसे भी तबाहकुन जवाब दिया जाएगा। ईरानी मिलिट्री कमांडर ने कहा कि इसराइल पर सुबह 9 बजे हमला किया गया जो जंग बंदी के बाद था। ईरान की आला सलामती बॉडी ने ऐलान किया कि हम उंगली ट्रिगर पर रखे तैयार बैठे हैं। इसराइल की जंगबंदी के बावजूद फिर से कार्रवाई। ईरान के रडार सिस्टम को निशाना बनाया। डोनाल्ड ट्रंप की वार्निंग के बावजूद इसराइली जेट तैयारों ने एक और हमला कर दिया। इसराइल ने दावा किया कि ईरान की जानिब से जंगबंदी के बाद मिसाइल फायर किए गए। जवाबी कार्रवाई में ईरान के रडार सिस्टम को हंगामी बुनियादों पर निशाना बनाया गया। ईरान ने इसराइली इल्जामात को झूठा करार दिया और दावा किया कि हमने जंगबंदी की खिलाफ वर्जी नहीं की। जंगबंदी लुट गई, किसी को यकीन नहीं कि ये बरकरार रहेगी या नहीं। डोनाल्ड ट्रंप ने ऐलान किया कि सीज फायर मौसर है, लेकिन दोनों फ्रीकैन ने इसकी खिलाफ वर्जी की। इसराइली वज़ीर दिफा ने खुल्लम खुल्ला कहा कि अफवाज को दोबारा हमला करने का हुक्म दे दिया गया है। ईरान का कहना था कि हम किसी दुश्मन की बात पर एतबार नहीं करते, हाथ बटन पर है। माहरीन का कहना है कि जंगबंदी अब महज नाम की रह गई है, खतरा अभी भी बाकी है। ईरानी जश्न और आलमी तशवीश, जंग के बादल अब भी मंडला रहे हैं। ईरान में अमरीकी व इसराइली नाकामी पर फतह का जश्न जारी है। अवामी जज्बात में शिद्दत है और मज़ाहमती बयानिया मज़ीद मजबूत हो रहा है, लेकिन दूसरी जानिब बैनुल अक़वामी सतह पर शदीद तशवीश पाई जा रही है। जंग के बादल अब भी फ़ज़ा में मुअल्लक़ हैं और कोई नहीं जानता कि अगला लम्हा क्या लाएगा। इसराइल और ईरान की जंग बंद, लेकिन असल कामयाबी किसकी? ईरान और इसराइल के दरमियान जारी जंग बंदी के बावजूद असल सवाल यह है कि फतह किसकी हुई। जंग में ईरान के न्यूक्लियर साइंसदान मारे गए, फौजी अड्डे तबाह हुए और तन्हाई का सामना रहा, लेकिन ईरान ना सिर्फ अपने निज़ाम को बचाने में कामयाब रहा बल्कि अमेरिका और इसराइल की रजीम चेंज की कोशिशें भी नाकाम हुई। ईरान ने मजबूत मुज़ाहमत के जरिए दुनिया को हैरान कर दिया, यहाँ तक कि अमेरिका की बड़ी मिलिट्री बेस पर हमला करके ताकत का वाज़ेह पैगाम दे दिया। रूस और चीन की मदाखलत ने खेल बदल दिया। जैसे ही रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने ईरानी वज़ीर ख़ारजा से मुलाकात की, हालात का रुख यकसर बदल गया। पुतिन ने वाज़ेह तौर पर कहा कि ईरान जो चाहेगा हम मुहैया करेंगे। यही वो बयान था जिसने अमेरिका और इसराइल को परेशान कर दिया। रूस ने ईरान के न्यूक्लियर प्रोग्राम को दोबारा तामीर करने का वादा किया है और चीन के साथ मिलकर ईरान के दफाई निज़ाम को मजबूत करने पर आमादगी जाहिर की। इस तरह ईरान को आलमी सतह पर बड़ी पुष्टपनाही मिल गई। ईरान का न्यूक्लियर प्रोग्राम महफूज, रजीम चेंज की कोशिश नाकाम। अगरचे ईरान की न्यूक्लियर तंसीबात पर हमले हुए, लेकिन असल यूरेनियम मवाद को बचा लिया गया और अब रूस इस प्रोग्राम को दोबारा बहाल करेगा। अमरीकी मंसूबा था कि ईरान को गज़ा बना दिया जाए, मगर यह मंसूबा मुकम्मल तौर पर नाकाम हो गया। ना सिर्फ ईरान की क़यादत महफूज रही बल्कि इसने आइंदा क़यादत के लिए भी मंसूबा बंदी कर रखी है। ईरान ने दिखा दिया कि वो अकेला होने के बावजूद भी टूटा नहीं बल्कि मज़ीद ताकतवर होकर उभरा है।
نیتن یاہو کی جماعت نے ایران کے ساتھ جنگ بندی معاہدے کی مخالفت کر دی۔ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کی جماعت لیکود پارٹی نے ایران کے ساتھ جنگ بندی معاہدے کی مخالفت کر دی۔ قطری نشریاتی ادارے الجزیرہ کی رپورٹ کے مطابق نیتن یاہو کی لیکود پارٹی کے رکن ڈین ایلوز نے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس پر جنگ بندی معاہدے کے خلاف بیان جاری کیا۔ ڈین ایلوز نے لکھا کہ اسرائیلی حکومت کو اس معاہدے پر دستخط کرنے چاہیے جس میں ایران کا سرنڈر شامل ہو۔ انہوں نے کہا کہ تہران میں ایسی حکومت نہیں ہے جس کے ساتھ معاہدے کیے جائیں۔ مشرق وسطی کی صورتحال پر گہری نظر ہے چین۔ چینی وزارت خارجہ کا کہنا ہے کہ ایران اسرائیل کو جنگ بندی برقرار رکھنے پر زور دیتے ہیں، فوجی اقدامات امن نہیں لا سکتے۔ غیر ملکی ذرائع ابلاغ کی رپورٹ کے مطابق ترجمان چینی وزارت خارجہ کا کہنا تھا کہ مشرق وسطی کی صورتحال پر گہری نظر ہے۔ حقائق نے ثابت کیا کہ فوجی اقدامات امن نہیں لا سکتے۔ انہوں نے کہا ہے کہ مذاکرات مسائل کے حل کا صحیح راستہ ہے۔ چین مشرق وسطی میں امن کے لیے کردار ادا کرنے کو تیار ہے۔ اسرائیل ایران جنگ بندی، روس کا رد عمل بھی سامنے آ گیا۔ روسی صدارتی دفتر کریملن کے ترجمان اور روسی وزیر خارجہ سرگئی لاروف نے اسرائیل اور ایران کے درمیان جنگ بندی کا خیر مقدم کیا ہے۔ غیر ملکی ذرائع ابلاغ کی رپورٹ کے مطابق روسی وزیر خارجہ سرگئی لاروف کا کہنا تھا کہ مشرق وسطی میں جنگ بندی کے پائیدار ہونے پر کوئی حتمی نتیجہ اخذ کرنا مشکل ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ ایران اسرائیل جنگ بندی پر قبل از وقت نتیجہ اخذ کرنا نہیں چاہتے۔ انہوں نے کہا ہے کہ دونوں کے درمیان جنگ بندی ہو گئی ہے تو اس کا خیر مقدم کرتے ہیں۔ امید ہے یہ جنگ بندی پائیدار ثابت ہوگی۔ بھارت کی بنگلہ دیش کا پانی بھی روکنے کی تیاری۔ پہلگام حملے کا جواز بنا کر جنگی جنون میں مبتلا بھارت نے پورے خطے کے امن کو خطرات سے دوچار کر دیا۔ 47 معاہدہ معطلی کے بعد اب بھارت نے بنگلہ دیش سے گنگا معاہدے پر نظر ثانی کا فیصلہ کر لیا۔ بھارتی میڈیا رپورٹ کے مطابق 1996 کو بھارت بنگلہ دیش گنگا معاہدہ 30 سال مکمل ہونے پر 2026 میں ختم ہونے والے ہیں۔ گنگا معاہدے کی شق نمبر 12 کے مطابق اس معاہدے کی تجدید فریقین کی باہمی رضامندی سے کی جائے گی۔ ایران اسرائیل جنگ بندی کے بعد غزہ میں بھی جنگ ختم کرنے کا مطالبہ زور پکڑ گیا۔ ایران اور اسرائیل کے درمیان جاری جنگ بندی کے بعد غزہ میں موجود اسرائیلی یرغمالیوں کے اہل خانہ نے بھی غزہ جنگ کے خاتمے کا مطالبہ کر دیا۔ اسرائیلی میڈیا کی رپورٹ کے مطابق یرغمالیوں کے خاندانوں نے نیتن یاہو حکومت سے اپیل کی ہے کہ اگر ایران کے ساتھ جنگ بندی ممکن ہو سکتی ہے تو غزہ میں بھی یہی اقدام اٹھایا جائے۔ اہل خانہ کا کہنا ہے کہ حکومت یرغمالیوں کی واپسی کے لیے فوری اقدامات کرے، کیونکہ اگر ایران جیسے ملک کے ساتھ مذاکرات اور جنگ بندی ممکن بنائی جا سکتی ہے تو غزہ میں جاری لڑائی کا خاتمہ بھی اسی انداز میں ممکن ہے۔ سپریم کورٹ نے ڈونلڈ ٹرمپ کو غیر قانونی تارکین وطن کی ملک بدری کی اجازت دے دی۔ امریکی سپریم کورٹ نے ڈونلڈ ٹرمپ کو غیر قانونی تارکین وطن کی ملک بدری کی اجازت دے دی ہے۔ غیر ملکی خبرساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق امریکی سپریم کورٹ نے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی ملک بدری کی پالیسی کے حق میں فیصلہ سنا دیا۔ امریکی میڈیا کے مطابق یہ فیصلہ ڈونلڈ ٹرمپ کی امیگریشن پالیسی کے لیے ایک بڑی قانونی کامیابی ہے۔ سرحدی حدود کی خلاف ورزی قبول نہیں، قطری وزیر اعظم شیخ محمد بن عبد الرحمن بن جاسم نے کہا ہے کہ قطری سرحدی حدود کی خلاف ورزی قبول نہیں۔ دوحہ میں لبنانی وزیر اعظم کے ہمراہ پریس کانفرنس کرتے ہوئے قطری وزیر اعظم نے کہا کہ قطر میں امریکی اڈے پر ایران کے حملے کی سخت مذمت کرتے ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ اسرائیل خطے میں عدم استحکام کا ذمہ دار ہے۔ ہم خطے کو ایٹمی ہتھیاروں سے پاک بنانے کے خواہاں ہیں۔ ایران نے امریکی اڈے پر حملہ کر کے قطر کی خود مختاری کو نقصان پہنچایا۔ ایرانی حملہ قطری خود مختاری اور علاقائی سالمیت کی کھلی خلاف ورزی ہے۔ ایرانی پاسداران انقلاب کا حملہ خطے کے امن کے لیے خطرہ ہے۔ سیز فائر کی خلاف ورزی پر اسرائیل سے زیادہ ناراض ہوں، ڈونلڈ ٹرمپ۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ ایران کی جوہری صلاحیتیں ختم کر دی گئی ہیں اور ایران اب ایٹمی پروگرام دوبارہ شروع نہیں کر سکے گا۔ غیر ملکی خبرساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ اسرائیل اور ایران سے کہتا ہوں رک جائیں، ایرانی ایٹمی تنصیبات کو تباہ کر دیا ہے، اور اسرائیل سے کہتا ہوں کہ تحمل سے کام لیں۔ انہوں نے کہا کہ دیکھ رہا ہوں کہ کیا میں مزید حملے رکوا سکتا ہوں۔ سعودی عرب نے بھی بہت اچھا کردار ادا کیا ہے۔
ناظرین اب تک کے لیے اتنا ہی، مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا، اللہ نگہبان۔